वेलकम बैक। सिंध के अवाम मर नहीं गए, ये कैनाल नहीं बनने देंगे। बात नहीं मानी गई तो हुकूमत छोड़ने में 1 मिनट नहीं लगाएंगे। वजीर आला सिंध कहते हैं फर्ज करें हुकूमत गिरा दें तो क्या इलेक्शन होंगे? कोई जमहूरी कुव्वत नहीं होगी तो अपोजिशन को फ्री हैंड मिलेगा और ये मुल्क के साथ जो चाहे करेंगे। जो साजिश हो रही है, ये साजिश पीपल्स पार्टी को बदनाम करने की जो कोशिश की जा रही है। अपनी ये आधे घंटे की तकरीर में 5 मिनट कनाल पे बात करते हो, 25 मिनट पीपल्स पार्टी के खिलाफ बात करते हो। हमें तो खदशा यही ना कि आप हमारा पानी ले लेंगे। कहता है कि जी 25% काम हो गया, कोई तो कहता है पानी बह रहा है। सिंध के लोग मर नहीं गए, सिंध के लोग जिंदा है और ये कनाल कभी नहीं बनने देंगे। हुकूमत छोड़ क्यों नहीं देते? हाँ बिल्कुल ये ऑप्शन है। जब पीपल्स पार्टी समझेगी हम हुकूमत को छोड़ने में 1 मिनट की देर नहीं करेंगे। लेकिन एजेंडा किसका है? ये तो ऑपोजिशन वाले जो है, ये तो इनका है कि यार किसी तरीके से ये पीपल्स पार्टी को आवाम से दूर करो। तो चाहते हैं जो दीवार बन के इनके हकूक के लिए इनके सामने खड़ी है पार्टी, उसको किसी तरीके से हटाए। ये साजिश उनकी है। अगर समझ ले कि हम जल्दबाजी में ब्लैकमेल होके हुकूमत को गिरा दे, कौन आएगा? इलेक्शन होंगे इस वक्त। हमारा मुल्क मुतहम्मिल है इलेक्शंस का। जब कोई जमहूरी कुव्वत होगी नहीं तो ये तो चाहते हैं कि इनको फ्री हैंड मिले, जो चाहे इस मुल्क के साथ करें। ये ऑपोजिशन वाले चाहते हैं कि इनकी साजिश है। दूसरा जो इनकी साजिश, जरदारी साहब ने कौन सा प्रोजेक्ट अप्रूव किया? आप शायद सुलेमानी टोपी पहन के बैठे थे उधर से। साल है जहाँ पे 0 पानी जाता है डाउन स्ट्रीम कोटरी। आप इन लोगों को मारोगे क्या? मरने जैसा तो कर दिया है। CCI में तो यार वो मेजोरिटी में है, वो मैं अकेला काफी हूँ उनके लिए। केनाल्स के मामले पर हुकूमत का पीपल्स पार्टी से एक बार फिर राब्ता। पीपीज ज़राए का कहना है कि हुकूमत ने पीपल्स पार्टी को पुरकशिश ऑफर्स की हैं। आला हुकूमती शख्सियत ने राब्ता किया है। पीपीज ज़राए ने तस्दीक कर दी है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे जहांगीर खान से। जहांगीर, अपडेट कीजिएगा। जी जहांगीर। आप जवाब दे दिया है और उसकी तमाम जो पेशकशें हैं वो भी मुस्तरद कर दी हैं। जरा के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने वाजे किया है कि लिंक कैनाल्स के मुतालबे से पीपल्स पार्टी किसी सूरत पीछे नहीं हटेगी, क्योंकि नहरों का फैसला वापस लेना ही पीपल्स पार्टी का यकनुकाती मुतालबा है, जिसे किसी सूरत नहीं छोड़ा जा सकता। जरा के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने वाजे किया है कि पीपल्स पार्टी का हुकूमत से ये मुतालबा है कि वो ऑफर देने के बजाय CEC बुलाए ताकि मसले का हल निकाला जा सके। दूसरी जानिब जराए ने यह तस्दीक किया है कि हुकूमत ने पीपल्स पार्टी को तरक्याती मनसूबों के लिए भारी फंडिंग की ऑफर की है, जिसमें सखर मोटरवे के लिए फंडिंग समेत पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान के मंसूबे जो तरक्याती हैं उनको आइंदा PSDP में लेने की ऑफर शामिल है। ताहम पीपल्स पार्टी ने वाजे किया है कि पीपल्स पार्टी का जीना मरना दरियाए सिंध के साथ है। पीपल्स पार्टी की ये बका की जंग है। अगर पीपल्स पार्टी बाकी रहेगी तो ही डेवलपमेंट हो सकेंगे। पीपल्स पार्टी ने वाजे जवाब दिया है कि 18 अप्रैल से पीपल्स पार्टी सड़कों पर दमादम मस्त कैलेंडर करेगी। हुकूमत ने मजबूर किया तमाम फैसले हुकूमत के बजाय, पार्लियामान के बजाय सड़कों पर आवाम के साथ मिलकर होंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी सिंध वालों का साथ किसी सूरत नहीं छोड़ेगी। तो 24 घंटों के दौरान पीपल्स पार्टी के साथ वफाकी हुकूमत का ये दूसरी बार राब्ता हुआ है और दूसरी बार जो ये राब्ता है ये आला हुकूमती शख्सियत की जानिब से किया गया है, जिससे पीपल्स पार्टी की क़यादत और रहनुमाओं ने जिनसे बातचीत हुई है उन्होंने वाज़ेह तौर पर तमाम पेशकशें मुस्तरद करते हुए अपने फैसले पर साबित कदम रहने का वाज़ेह पैगाम दे दिया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। पीपल्स पार्टी नहरों का मामला उठाकर सिर्फ वोट बचाने की कोशिश कर रही है। मुशीरे इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं नहरों की मंजूरी खुद सदर आसिफ जरदारी ने दी। आसिफ जरदारी की मंजूरी और बिलावल की मुखालफत समझ से बालातर है। बिलावल एहतजाज के बजाय वालिद से पूछे नहरों की मंजूरी क्यों दी। पीपल्स पार्टी एहतजाज का ड्रामा रचाकर वोट बैंक बचाने की कोशिश कर रही है। उन्होंने दावा किया नहरी मंसूबे का मामला सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उठाया था। मुर्तजा वहाब छोटा भाई है, इख्तिलाफ होता रहता है। गवर्नर सिंध और मेयर कराची में सीज फायर। गवर्नर हाउस में मुलाकात, एक दूसरे को गले लगाया। मेयर कराची ने कहा कि गवर्नर की कॉल पर लब्बैक कहा है। उम्मीद है गवर्नर सिंध विफाकी हुकूमत को कायल कर लेंगे। कामरान टिसोरी ने कहा चीफ जस्टिस ने मेरे खत पर नोटिस ले लिया। डंपर हादसात में जाम बहक अफराद के लवाहिकीन को जरूर इंसाफ मिलेगा। मुर्तजा वहाब भी कराची किंग्स को सपोर्ट कर रहे हैं और कराची किंग्स की तरह कराची को भी मिलकर सपोर्ट करना है। कामरान
عمران صاحب کے ساتھ مختلف رشتہ ہے، ذاتی رشتہ ہے. گورنر صاحب کی آفر تھی، اس کے اوپر میں نے لبیک کہا اور میں نے وہ خط لکھ دیا. گورنر صاحب نے خوشائن چیز یہ کہ وزیر اعظم کو خط لکھ دیا. اسلام آباد جا رہے ہیں، میں پوری امید ہوں وفاقی حکومت کو قائل کر پائیں گے. فیصلہ کیا کہ انشاءاللہ مل کر ان چیزوں کو پرسو کیا جائے گا. صاحب کا مقصد شہر کی بہتری ہے، میرا مقصد شہر کی بہتری ہے. وہ اپنے طریقے سے کام کریں گے، میں اپنے طریقے سے کام کروں گا. چھوٹا بھائی ہے، ہوتا رہتا ہے. مرتضیٰ وہاب یہاں آگے گلے ملے آ کے جو وہ کام کر رہے ہیں اس کے اوپر پوری بریفنگ دی مجھے. کراچی کی ترقیاتی منصوبوں پہ انہوں نے مجھے بتایا ہے. جیسے ہم نے کراچی کنگ کو سپورٹ کیا ہے مل کے، اسی طرح کراچی کو بھی سپورٹ کریں گے. میری آفر ان کو موٹر بائک پہ پیچھے بٹھانے کی تھی. کراچی گھومنا ہے، جس وقت کہیں گے. میں نے پہلے فاروق ستار بھائی کو پیچھے بٹھایا تھا، مرتضیٰ وہاب کو بھی پیچھے بٹھانے کے لیے تیار ہوں. لیکن چنچی پر اگر یہ دفتر جانا چاہتے ہیں تو میں اس چنچی میں بھی ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. ساتھ بیٹھ کے انشاءاللہ بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں انشاءاللہ. وزیراعظم شہباز شریف نے بیلاروس میں ہیوی مشینری اور گاڑیاں تیار کرنے والی فیکٹری کا دورہ کیا. بیلاروس کے وزیراعظم الیگزینڈر تورچن نے بیلاز آمد پر وزیراعظم کا استقبال کیا. وزیراعظم کو بتایا گیا فیکٹری میں 1948 سے کانکری میں استعمال آلات تیار کیے جا رہے ہیں. 1951 میں گاڑیوں کے لیے ساز و سامان تیار کیا جانے لگا. 1958 سے 25 ٹن وزن اٹھانے والے ٹرک تیار کیے جا رہے ہیں. فیکٹری میں الیکٹرک اور ہائبرڈ ٹرک بھی تیار کیے جاتے ہیں. فیکٹری میں تیار مصنوعات پاکستان بھی بھیجی گئی ہیں. وزیراعظم شہباز شریف نے الیکٹرک بس کے ذریعے فیکٹری کا معائنہ بھی کیا. پنجاب میں تعلیم کے شعبے میں اصلاحات کی جا رہی ہیں. پنجاب میں ملک کی پہلی انٹرنیٹ سٹی بنائی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ترکیہ میں اناتولیا ڈپلومیسی فورم سے خطاب. کہا پنجاب کے ہونہار اسکالرشپ سے 50,000 بچوں کو تعلیم دی گئی ہے. ہونہار اسکالرشپ کا 50% حصہ بچیوں کو دیا جاتا ہے. پنجاب میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے کام کیا جا رہا ہے. مجھے پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ منتخب کیا گیا. پنجاب میں صحت اور تعلیم پر خاص توجہ دی جا رہی ہے. صوبے میں آئی ٹی کے فروغ پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے. تعلیم کے لیے متعدد غیر فعال اسکولوں کو فعال کیا گیا. ایک ماں کی حیثیت سے بچیوں کی تعلیم کی ضرورت کو سمجھتی ہوں. بچیوں کو تعلیم دینے کے لیے متعدد اقدامات کیے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ترکی کے صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات. صدر اردوان نے اناتولیا ڈپلومیسی فورم میں شرکت پر مریم نواز کا شکریہ ادا کیا. صدر اردوان نے نواز شریف کی صحت سے متعلق دریافت کیا اور سابق وزیر اعظم کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. مریم نواز نے نواز شریف کی جانب سے ترک صدر کے لیے خیر سگالی کا پیغام پہنچایا. مریم نواز شریف کا تقریب میں پہنچنے پر ترکی کی خاتون اول نے استقبال کیا. انہوں نے کلچرل سٹال کا دورہ بھی کیا. سابق وزیر اعظم نواز شریف لندن پہنچ گئے ہیں. وہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس پہ قیام کریں گے. ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف 2 ہفتے لندن میں قیام کریں گے، جہاں وہ اپنے میڈیکل ٹیسٹ اور چیک اپ کرائیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف بھی لندن میں موجود ہیں. اور کراچی کو دوبارہ انارکی کی طرف جانے نہیں دیں گے. چیئرمین ایم کیو ایم پاکستان خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں ناانصافیوں کی وجہ سے شہر کے حالات خراب ہیں. اے این پی کے شاہی سید نے کہا کراچی میں لسانی نہیں انتظامی مسئلہ ہے، جو ہمارا حق ہے مل کر حکومت وقت سے مانگیں گے. کراچی کے حالات کو خراب کرنے کی شواہد مل رہے ہیں. شہر کو کسی طور پہ بھی ان حالات کی طرف دوبارہ جانے نہیں دیا جائے. اس شہر کے حالات میں کسی کا سب سے بڑا ہاتھ ہے خراب کرنے میں. 50 سال سے اس شہر کے ساتھ ہونے والی ناانصافی ہے. کوٹا سسٹم میں سے بھی سندھ کے شہری علاقوں کے لیے کوئی حصہ نہیں چھوڑا گیا ہے، نہ تعلیمی اداروں میں، نہ نوکریوں میں، نہ کاروبار میں. کراچی میں بسنے والی تمام لسانی اکائیوں کی ضرورت ہے کہ ایک سیاسی جدوجہد کا آغاز کریں، مل کر شہر کے حقوق حاصل. کراچی کا جو حالات، یہ کوئی لسانی مسئلہ نہیں ہے، یہ مسئلہ ہے انتظامی. اگر کوئی ایکسیڈنٹ کرے تو اس کے خلاف پرچہ کٹے. سب سے سزا ہے. کراچی میں بے روزگاری، ایجوکیشن میں بھی دھاندلی، میرٹ کا قطر. پانی نلوں میں نہیں ہے، ٹینکروں میں ہے. ہمیں پانی بھی گھروں میں نلکوں میں چاہیے، ہمیں بجلی بھی اپنے ٹائم پہ چاہیے. جو ہمارا حق ہے وہ حکومت وقت سے ہم اور مل کے خبریں اور بھی ہیں، لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ چلیے. ویلکم بیک. اور ایچ بی ایل پی ایس ایل سیزن 10 جو ہے وہ جاری ہے ابوتاب کے ساتھ. اور پی ایس ایل سے جڑی تمام تر خبریں کیا ہیں یہ جاننے کے لیے ہم رخ کرتے ہیں نیوز روم میں، جہاں پر موجود ہے ہماری ساتھی اینکر انمول.
Over to you, Anmol. PSL 10 का मार्का जारी है क्वेटा ग्लैडिएटर्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान, और आज का जो मैच लगता है क्वेटा ग्लैडिएटर के हाथ में है, क्योंकि क्वेटा अब तक सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाली टीम नज़र आ रही है और क्वेटा की जानिब से 217 रन बनाए गए, और जिसके मुकाबले में अभी पेशावर की जो है वो बैटिंग जारी। कराची और मुल्तान का आज मैच है और क्रिकेट एनालिस्ट की जानिब से कामरान अकमल और बासित अली की जानिब से कराची को फेवरेट करार दे दिया गया है। डेविड वार्नर की जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है कराची किंग्स की टीम के अंदर। सबकी जो नज़रें हैं इस वक्त डेविड वार्नर के परफॉर्मेंस के ऊपर है। उनकी जानिब से मज़ीद क्या कहा गया है, आइए भी सुन लेते हैं। मुझे लग रहा है कि इस बार कराची किंग्स सरप्राइज करेगी, बेस्ट मौका प्लेऑफ में जाने का। वार्नर को जो कप्तान बनाया ना, टाइम सेट की जंग तो होगी, उसी से तो जीत के निकलेगा वो बनेगा शहंशाह। कराची ने अपनी बैटिंग अच्छी हुई ओवरसीज, नबी कुछ दिन ये ट्रम्प कार्ड होगा। तमाम तमाशाई कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान्स का मैच देखने के लिए इस वक्त कराची स्टेडियम का रुख कर रहे हैं और बड़ी तादाद इस वक्त वहाँ पर मौजूद है। जोश व खरोश भी दिखती हैं और तमाम तर तमाशाइयों की जानिब से क्या कहा गया है, हमारे नुमाइंदा अलीसन वहाँ पर मौजूद है, उनसे जानते। सुपर लीग सीजन 10 का मेला अब शहर कायद में सजने जा रहा है और आज है मुकाबला कराची किंग्स का मुकाबला मुल्तान सुल्तान। फैंस अब आना शुरू हो चुके हैं। होगा इंशाल्लाह कराची जीतेगा। हम पहली बार आए हैं, बहुत खुश हैं। इंशाल्लाह बहुत अच्छा मैच होगा, एंजॉय करेंगे खूब। अच्छा, कुछ कराची वालों से भी हम बात करते हैं कि एक ने तो फुटबॉल की जर्सी शायद चलाई हुई है और एक पाकिस्तान की पहने हुए। क्या कहना है, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, कौन सी टीम को सपोर्ट करें, कराची या मुल्तान? कराची को सपोर्ट कर रहे हैं इंशाल्लाह। डेविड वार्नर कैप्टन है, वो वर्ल्ड कप भी जीत चुके हैं ऑस्ट्रेलिया के साथ। बहुत उम्मीद है उनसे, बहुत बड़े प्लेयर हैं, तो इंशाल्लाह उनसे बहुत उम्मीद है कि वो इस साल कराची को जितवाएंगे दूसरा PSL का टाइटल। और आप क्या कहना चाहेंगे आज के मैच के हवाले से? जी बिल्कुल, बहुत एक्साइटेड है। सामने रिजवान की टीम है, दो दफ़ा वो भी जीत चुकी है टाइटल, तो बहुत एक्साइटेड है इस बार। दुआएं तो ये हैं कि अच्छा कहने कि फर्स्ट टाइम पाकिस्तान सुपर लीग में एक बड़े प्लेयर के तौर पर डेविड वार्नर शिरकत कर रहे हैं, तो उम्मीदें तो ये रखनी चाहिए कि सेंचुरी बनाएं। क्यों भाई? मैच को देखने के लिए जोश और खरोश तो है, लेकिन एक बड़ी खबर ये है कि कराची किंग्स की टीम के अंदर 2 चेंजिंग्स कर दी गई हैं। लिटन दास को रिप्लेस करेंगे बेन निक, जबकि केन विलियमसन को रिप्लेस करेंगे साद बेग, और ये 2 चेंजेस के साथ जो है वो कराची किंग्स आज खेलने जा रहे हैं। आज का जो मैच है कराची किंग्स का मुल्तान सुल्तान्स के साथ बड़ा मैच है, तमाशाइयों की बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद है, लेकिन 2 ये चेंजेस की गई हैं। लिटन दास और केन विलियमसन की चेंजिंग की गई है और आज के मैच के अंदर ये खिलाड़ी अवेलेबल नहीं होंगे। दोबारा चलते अपने न्यूज़ स्टूडियो में, वहाँ पर मेरे को एंकर्स मौजूद हैं। मज़ीद खबर। थैंक यू सो मच अनमोल, आपने PSL के हवाले से जो अपडेट्स थी वो अपने नाज़रीन तक पहुँचाई। और ज़ारा, जैसा कि आज कराची किंग्स का टाकरा होने जा रहा है मुल्तान सुल्तान के साथ, तो हम सभी बड़े एक्साइटेड हैं कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान के हवाले से, लेकिन इसके साथ साथ अपने नाज़रीन को ये अपडेट देते हैं कि क्वेटा जो है वो ये मैच 80 रन से जीत गया है। क्वेटा ये मैच जीत गया है। पेशावर ज़ल्मी और क्वेटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान ये मार्का था और अब क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने ये मैदान मार लिया है। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि महंगाई में कमी का फ़ायदा आवाम को नहीं पहुंच रहा है, ये हुकूमत के लिए मसला है, किसी को मनमानी नहीं करने देंगे। मुल्क में IT सेक्टर और कानकनी का शोबा गेम चेंजर साबित होगा। मईशत की बेहतरी के लिए 13.5% टैक्स टू GDP का करना होगा। 24 स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस को कह दिया कि इसको प्राइवेटाइज कर दें। बात करते हैं एजुकेशन पे और हेल्थ पे और इन चीज़ों पे क्यों नहीं खर्च हो रहा, ये उसका जवाब है कि ये ट्रिलियन हमें इन चीजों को इस्तेमाल करना चाहिए। अगर हम रिश्वत ले रहे हैं तो कोई दे भी रहा है, तो अब इसलिए आपकी मदद की जरूरत है कि आप। कराची में पानी की किल्लत, अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली का इजहार तशवीश। अली खुर्शीदी कहते हैं पीपल्स पार्टी 17 साल से हुकूमत में है, लेकिन शहर के पानी में एक बूंद भी इजाफा नहीं हुआ। हुकूमती नाअहली से पानी और जान का तहफ़्फ़ुज़ भी नहीं। पानी के लिए तरसती आवाम टैंकर के पहियों तले कुचले जा रहे हैं। सूबाई हुकूमत ने कराची को बेयारो मददगार छोड़ दिया है। बानी PTI की 15 अप्रैल को सेशन अदालत तलबी। अडियाला जेल हुकाम ने 15 अप्रैल को बानी PTI को पेश करने के लिए खुसूसी सिक्योरिटी मांगी है। सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल ने सिक्योरिटी के लिए खत लिखा। बानी PTI की इक़दाम कत्ल, जाली रसीदों और दीगर केसेस में जमानत की दरख्वास्त ज़ेर समाअत है। एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका ने बानी PTI को 15 अप्रैल को पेश करने का हुक्म दे रखा है।
بانی سے اس لیے ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی کہ ابہام پیدا ہو. اعظم سواتی اپنے طور پر بیان اور اپنی کوشش کر رہے ہیں. میرے علم میں ایسا کچھ نہیں. پارٹی سطح پر ایسا کچھ نہیں ہو رہا. لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں سلمان اکرم راجہ کی میڈیا سے گفتگو. کہا کہ پی ٹی آئی رہنما بیان بازی نہیں کر رہے, کچھ اصول اور قاعدے کی باتیں ہیں, ہماری میٹنگز ہو رہی ہیں, جلد معاملہ طے پا جائیں گے. کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ ہم پتلی گلی سے نکل جائیں گے, تو ایسا نہیں. بیان بازی نہیں کر رہے, کچھ اصولوں کی باتیں ہیں, کچھ قاعدے کی باتیں ہیں, وہ ہم نے طے کرنی ہیں, تو انشاءاللہ طے ہو جائیں گی. ہم میٹنگ بلا رہے ہیں پولیٹیکل کمیٹی کی. سواتی صاحب اپنے طور پہ اگر کچھ کوشش کر رہے ہیں تو یہ ان کی کوشش ہے. پارٹی جو ہے بحیثیت پارٹی ایسی کوئی بات نہیں کر رہی. اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ کسی پتلی گلی سے ہم نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ایسا نہیں ہوگا. خان صاحب سے ہماری ملاقات ہوگی, اسی لیے ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی کہ ابہام پیدا ہوگی. وزیر اعلیٰ کے پی اچھے بچے ہیں, ہمیشہ اسلام آباد کی بات مانتے ہیں. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ اگر گنڈاپور نوکری نہیں کریں گے تو پھر جانا پڑے گا. گارنٹی دیتا ہوں وہ روئیں گے بھی اور مائنز اینڈ منرل بل پاس بھی کرائیں گے. یہاں تاریخ کی بدترین کرپشن ہو رہی ہے, لیکن ایف آئی اے اور نیب کو نظر نہیں آ رہی. جب بھی اسلام آباد سے ہمارے صوبے کو یا ہمارے سی ایم کو ٹاسک دیا جاتا ہے, وہ اچھے بچے بن کر وہ ٹاسک اچیو کر لیتے ہیں, لیکن مائنز منرل بل پہ سیاست کر رہے ہیں. لیکن جو بھی سیاست کریں, سی ایم صاحب اچھے بچے ہیں, اسلام آباد کی بات ہمیشہ مانتے ہیں, تو وہ ٹاسک بھی ہمارا جو دیا ہوا ہے اس کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ وہ اچیو کریں گے. یہ ایسے ایک ڈرامے بازی میرے خیال میں ہوگی شاید, کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں کریں گے, یہ نہیں کریں گے. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ روئیں گے بھی صحیح اور بل بھی پاس کریں گے. اگر نوکری نہیں کریں گے تو پھر نوکری سے جانا پڑے گا. اس وقت پاکستان کی تاریخ میں بدترین کرپشن کی بھی ہو رہی ہے, اور اگر کسی کو نہیں نظر آ رہی, وہ صرف ایف آئی اے کو نظر نہیں آ رہی اور نیب کو نظر نہیں آ رہی. 26ویں ترمیم کی خوبصورت بات عدلیہ کا احتساب ہے. حکومت کو کسی بھی بار میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. وزیر قانون اعظم نذیر طاہر کہتے ہیں حکومت کا وکلا سے جو معاہدہ ہے اس میں دھوکہ نہیں ہوگا. ججز ٹرانسفر کے فیصلے چیف جسٹس پاکستان کریں گے. ہائی کورٹ میں بلوچستان اور سندھ کے جج آنے سے مزید رنگینی آئی, کبھی بیک ڈور حمایت حاصل نہیں کی. ہے لائرز کے ساتھ, اس میں آپ کو کبھی جھول نظر نہیں آئے گی حکومت کی. بار کے امور ہیں ان میں حکومتی داخلت نہیں ہونی چاہیے. اسی بار میں جا کے بیک ڈور حمایت حاصل نہیں کی. تو ایک آل انکلوسو, ایک لارجر جوڈیشل کمیشن کا کانسیپٹ تھا, وہ میرا نہیں تھا. 20ویں ترمیم کی جو ایک سب سے خوبصورت بات ہے, اکاؤنٹیبلٹی ہے پروفیشنل سائیڈ کے اوپر جوڈیشری کی. ساؤتھ پنجاب سے ایک جج آئے ہیں, بلوچستان سے ایک جج آئے ہیں, انٹیریئر سندھ سے ایک جج آئے ہیں. رنگینی ہے, خوبصورتی ہے, اس میں اضافہ ہوا ہے. جج صاحب کو اگر ایک ہائی کورٹ سے دوسری ہائی کورٹ میں لانا چاہتے ہیں, پہلے کنسنٹ دیں گے, وہاں کے چیف جسٹس کنکرنس دیں گے, پھر پاکستان کے چیف جسٹس جو ہیں وہ اپروو کریں گے کہ یس آئی ایگری ود دس. پھر اس ملک کا منتخب وزیر اعظم ایڈوائز کرے گا پریزیڈنٹ کو کہ آپ یہ ٹرانسفر جو ہے یہ الاؤ کریں. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا کا نائجیریا کا سرکاری دورہ. نائجیرین وزیر دفاع چیف آف ڈیفنس سٹاف جنرل کرسٹوفر بن موسیٰ سمیت مسلح افواج کی قیادت سے ملاقاتیں, فوجی تعاون پر بات چیت کی. آئی ایس پی آر نے بتایا کہ جنرل طاہر شمشاد مرزا کی نائجیرین چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف نیول سٹاف سے ملاقاتیں ہوئیں. چیف آف ایئر سٹاف ایئر مارشل حسن والا ابوبکر سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. دونوں ملکوں کو درپیش چیلنجز پر بات کی گئی. انسداد دہشت گردی اور باہمی دلچسپی کے امور بشمول سلامتی, دفاعی تعاون پر بھی بات چیت کی گئی. دفاعی اور فوجی تعاون بڑھانے کا عزم دہرایا گیا. نائجیرین سول اور عسکری قیادت نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیوں کا بھی اعتراف کیا. لاڑکانہ میں بہن پر تشدد کرنے والے بہنوئی کو سبق سکھانے کے لیے نوجوان کا بھانجے پر تشدد, شیر خار کے منہ میں مرچیں ڈال دیں. ویڈیو سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دی. وائرل ویڈیو کا ایس ایس پی لاڑکانہ نے نوٹس لیا اور بچے کے ماموں شکیل احمد کو گرفتار کرنے کی ہدایت جاری کر دی. پولیس نے 6 ماہ کے بچے کے نانا کو گرفتار کر لیا. ماموں کی تلاش جاری. ملزم شکیل نے بھانجے کے منہ میں مرچ ڈال کر ویڈیو بنانے کا اعتراف کرتے ہوئے بہن کے ساتھ مار پیٹ کرنے والے بہنوئی کو سبق سکھانا چاہتا تھا. مزید جانتے ہیں بابو اقبال سے. اپڈیٹ کیجئے بابو اقبال. دیکھیں, یہ واقعہ ہوا اور بڑا عجیب واقعہ تھا کہ یہ بچے کا جو ماموں ہے, اس نے مطلب اپنے بھانجا جو جس کی عمر 6 سال ہے, اس کے منہ میں جو ہے وہ ہری مرچ زبردستی جو ہے وہ ڈالنے کی کوشش کی اور اس کو تشدد بھی کیا. اور اس کے بعد جو ہے جب یہ سوشل میڈیا پہ انہوں نے ویڈیو رکھی تو اس کے بعد ایس ایس پی نے نوٹس لیا. اب اس کا نانا تو گرفتار ہے لیکن ماں بھی تھانے پہ آ گئی اور ماں نے بتایا کہ بچہ تو خیر خیریت سے ہے
ڈاکٹر سے چیک اپ کرا لیا ہے، لیکن اس کے ماما نے بھی اے آر وائی کو جو ہے بتایا، جو پولیس ابھی نہیں ڈھونڈ سکی ہے، لیکن اس نے اے آر وائی کو بتایا کہ میں نے اپنی بہن پہ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے بابو اقبال. کراچی میں ثانوی تعلیمی بورڈ کے تحت 9ویں اور 10ویں کے امتحانات جاری ہیں. چیئرمین میٹرک بورڈ غلام حسین اور بورڈ کی متعدد ویجیلنس ٹیموں نے سینٹرز کے دورے کیے. 36 امیدوار نقل کرتے ہوئے پکڑے گئے. انور خان کی رپورٹ. تعلیمی بورڈ کے تحت امتحانات کے 5ویں روز چیئرمین میٹرک بورڈ غلام حسین سوہو نے وسیم گورنمنٹ گرلز ہائی سیکنڈری اسکول نازی آباد کا دورہ کیا اور امتحانی سینٹر میں امتحانی امور کا جائزہ لیا. ہم بہتر انداز میں امتحان لے رہے ہیں اور بہتر انداز میں جلدی ہم رزلٹ بھی دے دیں گے. جتنے ٹاؤن میں ہمارے امتحانی مراکز ہیں، صبح کی شفٹ میں اور سیکنڈ شفٹ میں لوڈ شیڈنگ کا بڑا مسئلہ چل رہا ہے. میٹرک بورڈ کی ہائی پاور ویجیلنس ٹیم کے کوآرڈینیٹر ایم اے جعفری کی سربراہی میں ٹیم نے مختلف امتحانی مراکز کا دورہ کیا. گورنمنٹ بوائز سیکنڈری اسکول بلدیہ ٹاؤن میں ہب آفیسر نے 26 امیدواروں کو نقل کرتے ہوئے پکڑا. تمام کیسز تعدیبی کمیٹی کے حوالے کر دیے گئے. لانڈی کے امتحانی مرکز سے بھی نقل کے 6 کیس رپورٹ ہوئے. غازی محمد قاسم اسکول لیاری سے 1 کے ایم سی عارف حسین اسکول لانڈی سے 3 امیدوار کے نقل کے کیس سامنے آئے. امتحانی مراکز پر لوڈ شیڈنگ کی شکایت کا سلسلہ برقرار رہا. لائٹ ہے ہی نہیں، مگر پھر بھی ہمارے 1-2 گھنٹے آتی ہے، ہم بیٹھنے پڑتے ہیں تو پھر لائٹ نہیں ہوتی. اسکول آئے تو لائٹ نہیں، پیپر امتحان کے دوران ہم لائٹ نہیں. سینٹروں میں تو لائٹ ہونی چاہیے کیونکہ بہت سے طالب علم آتے ہیں پیپر دینے تو ان کو مشکلات آتی ہوں گی. میٹرک کے امتحانات کے دوران مختلف امتحانی مراکز پر بنیادی سہولتوں کی عدم فراہمی کی شکایت بھی سامنے آئی ہیں. کیمرہ مین نماز ریاض کے ساتھ انور خان، ARY نیوز کراچی. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.